बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फ़ारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फ़ारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबकी मोहब्बतों का और आपकी इनकरेजमेंट का शुक्रिया। मैं रोज़ इसलिए कहता हूँ क्योंकि मुझे रोज़ ये कहना चाहिए, मेरा फ़र्ज़ बनता है कि जितनी मोहब्बत आप इस व्लॉग को देते हैं और जितनी सपोर्ट आपकी तरफ से मिल रही है, मैं आपका बहुत ममनून हूँ। कुछ मामलात अहम हैं, आपके सामने रखना ज़रूरी है। गुज़िश्ता रोज़ मैंने आपको बताया था कि पीआईए की क्या हालत है। आज मैं आपके सामने कुछ निहायत ही चौंका देने वाले पाकिस्तान स्टील मिल के हवाले से भी कुछ आपके सामने हकायक रखूँगा। यकीन मानिए, जब आप वो सुनेंगे तो आप अपना सर पकड़ के बैठ जाएँगे कि हमारे मुल्क में बदइंतज़ामी की इंतहा हो चुकी है और इसमें कोई एक हुकूमत, कोई एक शख्स, उसको आप मुर्द इल्ज़ाम कहेंगे, ये ज़िम्मेदार है, फलाना ज़िम्मेदार है। लेकिन अगर आप इसकी हालत देखें और आज के हालात देखें तो आपको पता चलेगा कि जितने भी वसाइल हमारे पास मुयस्सर रहे हैं, हमने उनका ना सिर्फ बेदरेग इस्तेमाल किया, हमने उन्हें बेदरेग तरीके से ज़ाया किया है। इतना ज़ाया किया है कि आज हमारी हालत ये आ गई है कि हमें $1-1 बिलियन डॉलर के लिए, मैं हमेशा कहता हूँ, भीख माँगनी पड़ रही है आपको आईएमएफ के आगे। हमारी हालत ये है। कोई भी इदारा हो, छोटे से छोटा इदारा हो, अगर वो मुआशी तौर पर यानी फाइनेंशियली आप उसको मिसमैनेज करेंगे, उसके वसाइल को ज़ाया करेंगे, अ, उसमें पिलफरेज होगी, चोरी होगी, दो नंबरी होगी, तो वो इदारा कभी भी सस्टेन नहीं कर सकता, वो इदारा कमज़ोर ही रहेगा। ये तो मुल्क है। तो अगर मुल्क के वसाइल की चोरी इस तरह होती रहेगी और उसका ज़िया होता रहेगा, तो कभी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। इस हवाले से कुछ हकायक आपके सामने रखूँगा। आप उन्हें सुन के ज़रूर तशवीश में मुब्तला हो जाएँगे कि हमारे मुल्क के साथ यार होता क्या रहा है? हम कर क्या रहे हैं? हम वो क अक्सर हम कहते हैं ना, यार हम कौन लोग हैं? तो वाक़ई हम कौन लोग हैं? बड़े-बड़े हमसे कमज़ोर मईशतें जो रही हैं, वो ऐसी मईशत, ऐसे ममालिक जो कि हमसे बहुत पीछे थे, वो हमसे बहुत आगे निकल गए। हमारी हालत ये हो गई है कि आज हम बड़े-बड़े, बड़े बेसिक इश्यूज़ के अंदर फँसे हुए हैं। इसके हवाले से आपके सामने रखना चाहूँगा। एक जो पाकिस्तान का हेल्थ सेक्टर है, जो डॉक्टर हज़रात हैं, वो तो चले अपना काम कर रहे हैं, बड़ी मेहनत से करते हैं। जो फार्मासिस्ट होते हैं या जो लोग फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ होती हैं, जो इंजेक्शंस बनाते हैं, दवाइयाँ बनाते हैं, वो क्या करते हैं, किस तरह से अपना एक वो भी कार्टेलाइज़ेशन है उसके अंदर, किस तरह से वो काम करते हैं, वो कुछ आपके सामने रखना चाहूँगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से मियां नवाज शरीफ साहब ने, अब वो पार्टी के सरबराह हैं, कायद हैं, जो बातें उन्होंने कर दी हैं या उस तकरीर के अंदर की हैं, अब पूरी पीएमएलएन, चाहे वो राना सनाउल्लाह साहब हों, चाहे मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा हों, चाहे शहबाज शरीफ साहब हों, पूरी पीएमएलएन डैमेज रिपेयर के ऊपर लग गई है। और इतनी सख्त तशवीश है पीएमएलएन के अंदर कि यार ये मियाँ साहब ने क्या कर दिया है, या मियाँ साहब ने कितनी सख्त बातें कर दी है, तो मसला बन गया है। कुछ लोगों से बात हुई, ज़ाहिर बात है वो नाम तो नहीं बता सकते हम, क्योंकि बहुत से लोगों के बहुत से मसाइल होते हैं, लेकिन आपको मैं ऐसी बातें बताऊँगा कि वो परेशानी क्या बन गई है मुस्लिम लीग नून के लिए। लेकिन सबसे पहले और सबसे अहम चीज़, हमारी आज हालत, आपको मैंने आपको पीआईए की हालत बताई थी, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि एक पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशन है, उसके अंदर पाकिस्तान की ये हालत है। आज मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि पाकिस्तान में स्टील मिल की क्या हालत है। देखिए, पाकिस्तान स्टील मिल कोई छोटी चीज़ नहीं है, कोई छोटा इदारा नहीं था, बहुत बड़ा इदारा था। और मतलब अगर देखा जाए तो इस इदारे ने जो काम शुरू हुआ, तो इन्होंने उसने 1985 में अपना काम शुरू किया था और 1985 में इसकी बाकायदा तौर पर प्रोडक्शन शुरू हुई थी। इसने काम शुरू किया था और बड़ी तरक्की भी की इसने। अगर देखा जाए तो पिछले, हम बहुत दूर नहीं भी जाते, ये 2000 की दहाई में हम देखते हैं कि 2005 तक अगर देखा जाए तो बीच में कुछ अदवार बेहतर भी हों, लेकिन 2005 तक ये स्टील मिल ऐसे डोलड्रम्स में रही, खसारे में भी रही। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या थे? बदइंतज़ामी, बदउनवानी, सियासी, कोई हुकूमत आई उसकी इंटरफेरेंस, लोगों को ठूसो, नौकरियां दो, कहीं यूनियन बाजी का मसला, कहीं और मसाइल, और ये चीज़ें इसके इर्द गिर्द घूमती रहीं। और इस स्टील मिल को बड़े बहुत से बेशुमार मसाइल है, मतलब ऐसे मसाइल जिनके बारे में शायद कोई भी बंदा जो सूझ समझ रखता है, जो आप में से बहुत से लोग हैं, जो जो ये समझता है कि इदारे कैसे चल सकते हैं, प्रॉफिटेबल कैसे हो सकते हैं, कॉस्ट कैसे कम हो सकती है, प्रोडक्शन कैसे बेहतर हो सकती है, जो इंजीनियर हजरात हैं, जो और बहुत से लोग बहुत सी फैक्ट्रीज के अंदर आप में से होंगे, काम करते रहे होंगे अच्छे अच्छे इदारों में, उनको पता होता है ना कि यार ये हमारा इदारा, इसका प्रॉब्लम ये है, इसको यूं ठीक किया जा सकता है। अच्छा, एक वक्त ये आया कि पाकिस्तान स्टील मिल्स अपने खसारा उसने ख़त्म किया और पाकिस्तान स्टील मिल
10 अरब रुपए के करीब मुनाफे में चली गई। अच्छा, ये जब दौर शुरू हुआ तो ये बड़ा जिसे कहते हैं ना रेवोल्यूशनरी दौर था। 2005 के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ, तो मतलब ये उसमें बड़ा जो पाकिस्तान स्टील मिल है इसने बड़ी तरक्की की। और मैंने कुछ लोगों से जब बात की तो वो कहते हैं कि वो बड़ा गोल्डन दौर था पाकिस्तान स्टील मिल्स का। और फिर पाकिस्तान स्टील मिल्स की फैसला किया गया कि ये अब इदारा प्रॉफिट में आ गया है, तो इसको अच्छे दामों पर इसकी निजकारी की जा सकती है, बेचना नहीं, निजकारी की जा सकती है, ताकि इसका फायदा हो और ये इदारा चलता रहे, और जो इसके अंदर लोग हैं उनके भी रोजी रोटी चले, और इदारा भी कमा के दे, जो जिसको प्राइवेटाइज किया जाए वो भी कमाए, मुल्क भी कमाए। मैं समझता हूँ वो गलत फैसला नहीं था। नतीजा क्या निकला? अभी पिछले दिनों काजी फाइसा साहब ने आपको बताया ना कि वो रेको डेक में पाकिस्तान को कितना जुर्माना ठुका है। यहाँ इफ्तिखार चौधरी साहब मौजूद थे। इफ्तिखार चौधरी साहब ने इस निजकारी को कलअदम करार दे दिया। बाय द वे, कुछ लोग इसकी मुखालफत भी करेंगे कि इफ्तिखार चौधरी साहब ने ठीक किया था, मुशर्रफ साहब गलत कर रहे थे। मैं सिर्फ इतनी बात जानता हूँ जी कि हमारे मुल्क में शायद निजकारी की ज़रूरत बहुत पहले से थी कुछ इदारों की। पाकिस्तान स्टील मिल्स उनमें से एक इदारा था। हो जानी चाहिए थी निजकारी, नहीं हुई। उसका खमियाजा अब मैं आपको आगे जाके बता रहा हूँ पाकिस्तान क्या भुगत रहा है। अच्छा, अब इस निजकारी का फैसला क्योंकि कलअदम हो गया। बाय द वे, इस फैसले के बाद से जनरल मुशर्रफ और जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ मरहूम और इफ्तिखार चौधरी साहब का आपस में जैसे कहते हैं ना क्रॉस लग गया था, और इन दोनों के आपस में हालात बहुत ख़राब हो गए थे। 2006 की बात है। और स्टील मिल्स ने मगर देखा जाए तो 2008 से 9 में ये दोबारा खसारे में चली गई। अब वो वजूहात क्या थी? 2008 में क्या हुआ था? मुशर्रफ साहब की हुकूमत चली गई। आई एम नॉट ब्लेमिंग, आई एम नॉट सेइंग कि वो मार्शल लॉ लगा हुआ था या मुशर्रफ साहब बैठे हुए थे तो बड़ा कोई नेक काम करके बैठे हुए, ऐसी बात नहीं मैं कह रहा। लेकिन मैं तो वो फैक्ट्स बता रहा हूँ जो कोई डिनाई नहीं कर सकता। जैसे ही इलेक्शन होते हैं, नई हुकूमत आती है, 2008-9 में खसारे में चली गई। और हालत ये है कि वो खसारा बढ़ता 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 2015 में पाकिस्तान स्टील मिल्स बंद होगी, जिसे आप कहते हैं ना बंद होके बाहर ताला लगा दिया गया। लेकिन पाकिस्तान स्टील मिल्स पाकिस्तान का असासा है। वो ऐसी तो नहीं है कि प्राइवेट कंपनी जी आज ताला लग गया, एम्प्लॉयज जाएं, खत्म, फारग, कुछ भी नहीं। एम्प्लॉयज तो भाई सरकारी मुलाजिम है पाकिस्तान स्टील मिल्स के, वो कहाँ जाते? अब इस दौरान वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान स्टील मिल को चलाने की, अगर देखें कोई भी हुकूमत है ना, वो कोशिश बस यही होती है, अच्छा यार क्या है स्टील मिल, इसको तो चलाने के लिए इतने अरब रुपए चाहिए, अच्छा वो चलाएं इसको या हम इसकी तनख्वाहें दे दें। यार तनख्वाहें दे दो, गरीब आदमी है, लोगों की तनख्वाहें 6-6 महीने 4-4 महीने से नहीं मिल रही, तो स्टील मिल के लोगों की तनख्वाहें दे दो। वो बेल आउट पे बेल आउट, बेल आउट पे बेल आउट मिलते रहे। अच्छा, अब मुझे किसी एक जो साहब जिनसे मैं बात कर रहा था, उन्होंने कहा जी कि इसको स्टील मिल को जो मुख्तलिफ सूरतों में ना जो हुकूमत यानी वजारत ख़जाना हुकूमत पाकिस्तान, वो 2008 से लेकर ज़हन में रखें कि 2015 में ये बंद हुई है, लेकिन 2008 में ये दोबारा खसारे में चली गई। तो 2008 से लेकर आज 2023 तक 90 अरब रुपया इसको बेल आउट मिलता रहा है। इसको पाकिस्तान स्टील मिल को बेल आउट क्या होता है? इदारा खसारे में है, पैसे नहीं है, तनख्वाह देनी है, तनख्वाह देनी है, काम कोई नहीं हो रहा है इदारे में, 2015 से प्रोडक्शन भी कोई नहीं है, लेकिन तनख्वाह देनी है। किसकी देनी है जी? जो बेचारे मजदूर हैं, कोई कोई किसी पोस्ट पर होगा तो उसको तनख्वाह देनी है। जब तनख्वाह देनी है तो फिर कहाँ से पैसे आएंगे? वो पाकिस्तान में वजारत ख़जाना से लिए जाएंगे, पाकिस्तान के नेशनल एक्सचेकर यानी कौमी ख़जाने से लिए जाएंगे। कौमी ख़जाने में किसका पैदा पैसा होता है? आपका, मेरा और आपका। आप जो छोटे छोटे मोबाइल है ना इस्तेमाल करते हैं, उसके कार्ड पे आपका टैक्स कटता है। वो बिजली का बिल अब दे रहे हैं, आप, मैं और आप दे रहे हैं, तो टैक्स उसमें से जा रहा है। आप तनख्वाहदार हैं तो आपका एट सोर्स कट रहा है। आप बैंक से अब तो पैसे विड्रॉ कराते हैं या कुछ करते हैं, उस पर भी आप टैक्स देते हैं। छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर टैक्स है। आपको और मुझे तो पता भी नहीं चलता कि हम दिन में कितना टैक्स देते हैं, अंदाजा ही नहीं होता। लेकिन चले, मैं इस बात की बुराई नहीं कर रहा, टैक्स देना चाहिए बिल्कुल। लेकिन आपके टैक्स के पैसे से अगर 90 अरब रुपया सिर्फ बेल आउट दिया गया है, इदारे की प्रोडक्शन सिफर है। 2015 के बाद से 2023 आ गया, 8 साल से इदारा बंद है। अब स्टील मिल्स के जो टोटल एम्प्लॉयज अगर देखा जाए तो वो तकरीबन 8 से 9 हज़ार के बीच में थे, और तकरीबन देखा जाए तो कोई 5,500 के करीब फिर एम्प्लॉयज को सैक कर दिया गया, फारग कर दिया, क्योंकि 2015 में मिल बंद हो गई, कोई काम नहीं हो रहा था। लेकिन 3,000 से जायद मुलाजिम पाकिस्तान स्टील मिल्स के आज भी मौजूद हैं, और उनको तनख्वाह भी मिल रही है।
ادارہ 2015 میں بند ہو گیا، تالا لگا ہوا ہے، 3,000 ملازمین کو تنخواہ مل رہی ہے. میری ان کے ساتھ پوری ہمدردی ہے اور میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ خدا نخواستہ کوئی بے روزگار ہو یا اس کے ساتھ ظلم ہو، لیکن میں بحیثیت ایک پاکستانی، آپ بحیثیت ایک پاکستانی، اس ظلم کی حالت تو دیکھیے کہ ایک ادارہ بند ہے، اس کی زیرو پروڈکشن ہے، اس کا زیرو آؤٹ پٹ ہے، اور اس کی حالت یہ ہے کہ آپ کا ادارہ اس کا جوس نکل گیا ہے اور وہ اکانومی میں سے چوس رہا ہے سب کچھ. وہ کیسے چوس رہا ہے اب میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر پاکستان سٹیل مل کے بیل آؤٹ یا قرضے سمیت آپ دیکھیں اور اس کے نقصانات جتنے ہوئے ہیں، تو جولائی 2023 میں جو رپورٹ مرتب کی گئی ہے، جولائی 2023 میں، تو پاکستان سٹیل مل کا جو نقصان، قرضہ، یہ سب ملا کے 526 ارب روپے سے اوپر چلا گیا. اب آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ 526 ارب روپے اس وقت بھی کوئی، میرا میتھس اتنا اچھا نہیں ہے، 350 400 300 350 ملین ڈالر تو ہوگا، اتنا تو لازمی ہوگا. ہم ایک بلین ڈالر کے لیے آئی ایم ایف کے سامنے بھیک مانگ رہے ہیں کہ ہماری اکانومی کے لیے. یہ وہ پیسہ ہے جو ضائع ہو چکا ہے، اس نے واپس کوئی نہیں آنا، زیرو آؤٹ پٹ ہے. ابھی کچھ دن پہلے یہ میں حال میں اسی حکومت میں یہ پی سی سی کی میٹنگ ہوئی، تو 6 مہینے سے بیچاروں کی تنخواہیں نہیں تھی. مطلب نہ ان کو فارغ کرتے ہیں، نہ بھی ادارہ بند ہے تو پھر کیا لوگوں کو کوئی گولڈن ہینڈ شیک دے کے اس وقت ہی فارغ کر دیا جاتا کہ جی اس ادارے نے نہیں چلنا، یہ آپ گولڈن ہینڈ شیک لے لیں اور 4 مہینے کی تنخواہیں لے لیں، اور 2015 میں ہی لوگوں کو خیر آباد کر دیا جاتا تاکہ وہ کوئی اور اپنا روزگار ڈھونڈتے، کچھ کرتے. لے آف بھی نہیں کیا گیا. اب آپ یہ دیکھیے کہ 2023-24 کے دوران اسٹیل مل کے ملازمین کو پہلے سے جو منظور شدہ بجٹ ہے 1.24 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں تاکہ ان کی 6 مہینے تنخواہیں نہیں دی گئیں، وہ 6 مہینے تنخواہیں دیں، وہ دیے جا چکے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں، کیا پاکستان جیسا ملک جہاں آپ ایک ڈالر کے لیے ہمیں عذاب پڑا ہوا ہے، پوری آپ کی ایس آئی ایف سی بن گئی، کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، جی ڈالر مافیا کے پیچھے بھاگو، فلانے کے پیچھے بھاگو، بجلی چوروں کو پکڑو، فلان کرو. آپ مجھے بتائیں اس کا یہ کون ذمہ دار ہے؟ میں تو حکمران نہیں ہوں، نہ آپ ہیں، لیکن ٹیکس آپ بھی دے رہے ہیں، ٹیکس میں بھی دے رہا ہوں. ہم جب کوئی بھی چیز آپ لینے جائیں، آپ گھی لینے جائیں، آٹا لینے جائیں، کچھ لینے جائیں، آپ ٹیکس دیتے ہیں. آپ موبائل میں 100 روپے کا کارڈ ڈالتے ہیں، آپ کو 100 روپے بیلنس ملتا ہے؟ نہیں، وہ ٹیکس میں کٹتے ہیں بھائی. وہ آپ کا ٹیکس ہے جو قومی خزانے میں پھر وہ کمپنیاں آگے جمع کرواتی ہیں. ٹیکس آپ سے لے لیتی ہیں، آپ کنزیومر ہیں، لیکن جمع آگے ہوتا ہے. وہ جاتا قومی خزانے میں اور نکلتا یہاں پر. یہ ایک ایگزامپل ہے، میں نے آپ کو پی آئی اے کی ایگزامپل دی، ورسٹ کیس. اور پیسے کا ضیاع، پاکستان سٹیل مل یہ دوسرا ادارہ ہے. میں آنے والے دنوں میں آپ کو مزید ایسے معاملات بتاؤں گا کہ آپ چونک جائیں گے کہ پاکستان کے ساتھ ہم نے کیا ہے. کوئی تو ذمہ داری لے یار، کوئی تو یہ کہے کہ ہم نے اس ملک کے ساتھ ظلم کیا ہے، ہم نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. میں تو جب یہ فیکٹس تلاش کرتا ہوں یا لوگوں سے بات کرتا ہوں تو میں خود سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہوں کہ بھائی میں اللہ کے فضل میں ہوں، سب کچھ ہے، میں اس ملک کے ساتھ، میری دل جان اس ملک کے اندر ہے، لیکن ہم اس ملک کے ساتھ کر کیا رہے ہیں؟ میں حکمران نہیں ہوں، نہ ہی میں پالیسی بناتا ہوں. کم از کم مجھ میں اتنی اخلاقی جرت تو ہونی چاہیے کہ اگر ایک ادارہ بند ہو چکا ہے تو میں کہوں کہ بھائی تھینک یو، یہ میں لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہا، لیکن ادارہ بند ہو چکا ہے، ان کو 4 مہینے 3 مہینے کی تنخواہیں اور دے دیں، لیکن ان کو بتا دیں کہ جناب یہ ادارہ بند ہو چکا ہے، حکومت پاکستان اس کو نہیں چلا سکتی، لہٰذا بہت معذرت، شکریہ، یہ آپ گولڈن ہینڈ شیک لے لیں. کوئی انہیں ریلیف پیکج دے کے ختم کر دیں تاکہ کوئی جو ٹوٹی کھلی ہوئی ہے وسائل کے ضیاع کی، وہ کسی جگہ بند تو ہو. وہ آپ نے کرنی نہیں ہے. اب آپ کو میں لے آتا ہوں ہیلتھ سیکٹر کے اوپر. ہیلتھ سیکٹر کے اوپر بہت بحث ہو سکتی ہے، ڈاکٹرز کی، سب کچھ. میں آپ کو صرف چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں. ابھی آج کل وہ ایک سکینڈل چل رہا ہے، سما ٹی وی نے اس کو انرتھ کیا، اس کے بارے میں تفصیلات ہیں کہ یہ ایک انجیکشن ہے جس کی وجہ سے لوگوں کی بینائی چلی گئی ہے. اب وہ ڈائبٹیز کے مریض ہیں، وہ لگایا جاتا ہے مختلف طریقے سے، اس کی ڈوز کس طرح سے ایڈمنسٹر ہوتی ہے وہ تھوڑا ٹیکنیکل چیز ہے. میں صرف اتنا آپ کو بتا دیتا ہوں، ہمارے ملک میں ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی موجود ہے، وہاں پہ بھی 2 نمبری ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں، ایک ایسا ملک جہاں پر بہتات ہے ماشاء اللہ ڈاکٹرز کی، اور بڑے بڑے لائق ڈاکٹر موجود ہیں، حکومتیں موجود ہیں، وزارت صحت موجود ہے، صوبائی بھی اور وفاق کے اندر بھی ایک چیپٹر کھلا ہوتا ہے. مجھے بتائیں کیا آج کے ڈے اینڈ ایج کے اندر یہ کام ہونے چاہیے کہ ایک کمپنی ہے جی لوکل وہ بنا رہی ہے ایک انجیکشن اور اس کی وجہ سے لوگوں کی بینائی چلی گئی؟ یہاں ان بیچاروں کو کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ میں بتا دوں، کسی بھی مہذب ملک کے اندر ایک انجیکشن غلط پرک ہو جائے نا کسی کو،
تو اتنی بڑی بڑے دعوے کر دیے جاتے ہیں کہ جی یہ اس سے ٹراما بھی ہوا ہے، مینٹل ٹراما بھی ہوا ہے اور فزیکل ٹراما بھی ہوا ہے، تو اس کی بھرپائی کی جائے. ہمارے ملک کے اندر تو ایسا کوئی نہیں ہوتا. میڈیکل نیگلیجنس یا کلینکل نیگلیجنس کے اندر تو میں آپ کو کیا بتاؤں، وہ کیسز چلتے رہتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے کہ جی وہ پھر یہاں پر بھی لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. لیکن پوری دنیا کے اندر جو بھی مہذب ممالک ہیں جہاں پر یہ ہوتا ہے وہاں پریکٹس کو باقاعدہ طور پر ریگولیٹ کیا جاتا ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ کیسے آج کے وقت میں ایک ایسا انجیکشن وہ لوگوں کو لگا، لوگوں کی بینائی چلی گئی. کہا جاتا ہے جی کچھ لوگ ریکور ہو گئے، لیکن کہا جاتا ہے کچھ لوگوں کو مسائل ابھی بھی ہیں. کون ذمہ دار ہے؟ ہم ایک ایسی ریاست تو بنا نہیں سکے آج تک جہاں پر ہم ان چیزوں، بنیادی چیزوں کو ٹھیک کر سکیں. لوگ مجھے کہتے ہیں جی آپ صرف مسئلہ بتا رہے ہیں، حل ارے بھائی حل میں نے نہیں بتانا. حل میں صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ ہاں اپنے قبلے درست کر لیں، نیتیں صاف کر لیں. اگر ابھی محسن نقوی صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ وہ کچھ بھی چھوڑ دیں، میں کہتا ہوں جی ساری چیزیں چھوڑ دیں. یہ جو وہ ہیلتھ سیکٹر میں جاتے ہیں نا روز اسپتالوں میں، اگر وہ اس ملک کا کچھ 5 اسپتال بھی ایسے کر گئے جہاں غریب آدمی کو وہ خواری اور ضلالت کے بغیر اس کا علاج ہو جائے، تو میں سمجھتا ہوں وہ ان کو لوگ رہتی دنیا تک دعائیں دیں گے. وہ اگر جو لوگوں کے ریلیف دیتے ہیں نا جا کے، یہ وہ جاتے ہیں، ڈاکٹر جاوید اکرم کہہ رہے ہیں کہ میں کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو میڈیکل ریلیف ملے، میڈیکلی لوگوں کو سہولیات مل جائیں. یہ پی آئی سی کے اندر لوگوں کو 2 سال کی ملتی ہے ڈیٹ. حالت یہ ہے ہمارے ملک کے اندر. یہ لاہور کے اندر جی کتنے اسٹینٹ ڈلنا ہے جی، وہ تو کتنی دیر کتنی بعد آئے گی، باری کتنے بعد آئے گی جی؟ 8 مہینے بعد. پھر لوگ سفارشیں کرا رہے ہوتے ہیں، آپ کو کہیں گے، کسی اور کو کہیں گے، مجھے کہیں گے جی ہماری سفارش کریں، ہمارا نمبر جلدی آ جائے. یہ کام درست کرنا میرا کام تو نہیں ہے. کامن سینس کی بات ہے یار. وہ کچھ تو اس ملک کا ہم ٹھیک کر رہے ہیں. یہ کام کرنے سے یا ان چیزوں کو ٹھیک کرنے سے آپ کو اسٹیبلشمنٹ نہیں روکتی. میں بار بار کہتا ہوں، میں مانتا ہوں کہ اس ملک کے اندر بہت سے مسائل ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے کریٹ کرتا بہت سے مسائل ہیں، لیکن کچھ کام ٹھیک کرنے سے آپ کو اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں روکتی. وہ کہتی ہے آپ کریں بھائی، کچھ تو ٹھیک کریں اس ملک کے اندر. جو اچھے کام کیے ہیں، پیپلز پارٹی نے وہ گمبٹ بنایا، ہاسپٹل بنایا ہے، تو وہ لوگ سارے اس کی تعریف کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ویلفیئر کا ایک کام ہوا ہے اور بہترین لوگوں کا علاج ہو رہا ہے. اسی طرح پی کے ایل آئی لاہور کے اندر بنا، شہباز شریف صاحب نے اسے بنایا، پروفیسر سعید اختر صاحب ہیں، شریف النفس انسان ہے. اس شخص کو ثاقب نثار صاحب نے جتنا ذلیل و خوار کیا، میں کہتا ہوں پھر اللہ ہی ایسے لوگوں کو دیکھے گا کہ وہ ایک نیک نیت آدمی ملینز آف ڈالرز کی پریکٹس چھوڑ کے پاکستان آئے کہ پی کے ایل آئی بنے. شہباز شریف صاحب نے کہا جی صرف لیور کا، کڈنی کا نہیں بنانا، لیور کا بھی بنانا ہے. وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ بنا. اس کا حالت پچھلے 3 سال میں کیا رکھی؟ اپنے پیٹی انٹرسٹ کے لیے یار، اپنی چھوٹی چھوٹی انا کی تسکین کے لیے. ہم میں سے کوئی اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے. ادارے بن گئے، وہ بھائی اسی طرح باقی اداروں کو درست کر لیں. یہ جو وسائل کا ضیاع ہے اس کو ٹھیک کر لیں. لیکن ہم میں سے کوئی اس کی طرف توجہ نہیں دے گا. میں آخر میں آپ کو صرف اتنی بات بتا دوں، میاں نواز شریف صاحب نے ایک بیان جڑ دیا وہاں سے. اب وہ میاں صاحب کو میں اس لیے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 3 دفعہ وزیر اعظم بنایا، ٹھیک ہے، یو ہیو بین رانگڈ، آپ کے ساتھ غلطی زیادتی بھی ہوئی، سب کچھ ہوا، لیکن اب آپ کو مرہم رکھنا چاہیے. اب آپ کے لوگ، آج کے پاکستان کی عوام، اگر آپ واقعی عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں سے کوئی ریلیف کی بات کریں. آپ کہیں کہ میں ساری چیزیں، میں اپنا دکھ یا میرا جو غم ہے یا میرے ساتھ جو جاتی ہوئی، میں اس کو پس پشت رکھ کے میں پاکستان کی عوام کے لیے مداوا، ان کے دکھ کا مداوا کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ملک آگے ترقی کرے. تو سب کہیں گے جی بڑی اچھی بات ہے، فارورڈ لوکنگ بات ہے. لیکن اگر آپ کہیں گے جی اصولی طور پر ٹھیک ہے جی جس نے غلطی کی سزا ہو، لیکن پھر ہم کن چیزوں میں پڑے رہیں گے؟ آج پوری پی ایم ایل این بیٹھ کے شدید مسائل کا شکار ہے. وہ کہتے ہیں نہیں، میاں صاحب نے جو تقریر کی ہے اس سے بڑے مسائل ہو گئے، ہم تو بڑے بہتر حالات تھے ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، لیکن تھوڑی سی اب وہ ایک عجیب سی وائب ہمیں آ رہی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے. اس بات کا احساس خود میاں نواز شریف صاحب کو بھی ہونا چاہیے کہ ہمارا ملک اب اتنا پلوں کے نیچے سے اتنا پانی گزر چکا ہے کہ اب لوگ اس چیز کے متحمل ہو ہی نہیں سکتے کہ وہ کوئی نئے تجربے آ کے دیکھیں کہ پہلے لوگوں سے سزائیں تو لوگوں کو دلوائیں یا لوگوں سے معافیاں دیں. وہ بھائی کسی نے آج تک مانگی ہے؟ پھر مجھے لوگ کہتے ہیں، آپ میں سے بہت سے دوست کمنٹ کر کے کہتے ہیں نہیں یار آپ یہ بات نہ کیا کریں، آپ جب تک سزا، میں کہہ رہا ہوں آپ سب درست کہتے ہیں، لیکن میں کیا کروں جب میں اپنے ملک کی ہسٹری دیکھتا ہوں؟ نہیں مانگے گا کوئی معافی بھائی، آگے چلنا پڑے گا، بہت سی چیزوں کو پس پش ڈالنا پڑتا ہے. آپ کو میری باتیں شاید بری لگیں یا آپ کو لگے کہ میں
بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی زیادہ پریکٹیکل ہاتھ پہ جانے سے پریکٹیکل جب ہونے کی کوشش کر رہا ہوتا ہوں تو میں بہت ساری چیزوں کو کمپرومائز کر رہا ہوتا ہوں. میں کمپرومائز اپنے لیے نہیں کر رہا. میں نے نہ حکومت کرنی ہے نہ میں نے کوئی پالیسی بنانی ہے. ملک کے حالات میں ٹھیک کر سکتا ہوں, میں ان کی نشاندہی کر سکتا ہوں. لڑائیوں میں پڑے رہیں گے تو یہی حالت ہوگی, یہی اسٹیل مل اور یہی PIA اور 10 ادارے. میں ان کے بارے میں آنے والے دنوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان کی پاکستان میں کیا حالت ہے. وہ میں نے تو نہیں کی, لیکن آج میرے اور آپ کے بچوں کا جو ٹیکس کا پیسہ جو آپ پیٹ کاٹ کاٹ کے روز بھرتے ہیں, ایک میں چھوٹی سی مثال دی نا, آپ سب موبائل فون یوزرز ہیں, کارڈ ڈالتے ہیں فون میں بھی ڈالتا ہوں, سب ڈالتے ہیں, اور وہ دیتے ہیں, اس پہ جو ٹیکس کٹتا ہے نا وہ جاتا ہے اس قومی خزانے میں, اور وہ ایسے ضائع ہوتا ہے. پھر اب آپ مجھے بتائیں کہ میں کیا میری دہائی غلط ہے یا ٹھیک ہے؟ کیا ہمیں آج بھی یہ لڑائیاں لڑنی چاہیے یا نہیں لڑنی چاہیے؟ یہ ولاگ لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا. آپ سب کی محبتوں کا اور انکریجمنٹ کا بہت شکریہ. خدا حافظ.